Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome everybody to join our live broadcast. I am G.S. Qureshi from London. I am the host. This is our second program with regards to a Guftagu on human rights. Guftagu means conversation, and we are talking about the human rights, basic human rights, which everybody deserves wherever they are in the world. Today, I have two very special guests who are very well connected and are very active politically and on the and they are also human rights activists. And I would request, first of all, both of them, I will ask them one by one to introduce themselves. The program is Urdu, inshallah. Doston ko welcome, or if anybody has any questions, hum chunke live kar rahe hain program, to please comment box mein aap apna question likh sakte hain. You can write your question in the comments, and we will try to cover it, inshallah. So first of all, Chughtai Saab, if you can give your own, please, introduction kindly. Chughtai Saab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम दोस्तों जितने भी सोशल मीडिया पे हैं उनको सलाम। मेरा नाम मोहम्मद अशरफ चुगताई और मैं एक पॉलिटिकल वर्कर भी हूँ, सियासी तज्जिया नगार, राइटर्स और टीवी एंकर्स और मीडिया के हवाले से, और खासकर मैं वन वॉइस कश्मीर काउंसिल का चेयरमैन भी हूँ। आज हमारा जो गुफ्तगू का टॉपिक है वो भी ये कश्मीर के सिलसिले में होगा, क्योंकि एज ए मीडिया के होते हुए कुरैशी साहब जो हमारे वो एंकर्स जो अभी प्रोग्राम कर रहे हैं वो मीडिया से तल्लक है। आज मैं एक मिनट जो है ना सिर्फ मीडिया के हवाले से, जो आज आप मीडिया का आलमी दिन है, उसके हवाले से जितने भी हमारे सहाफ़ी बरादरी मीडिया के तल्लक रखने वाले, उनकी जो खिदमात हैं, उनकी जो कम्युनिटी के लिए ख़ुसूसन जो मुस्बत रिपोर्टिंग के ऊपर जो मैं उनको खराज क़दर पेश करता हूँ। और इस मौके पर मैं ज़रूर कहूँगा कि उसके तफ़्फ़ुज़ और तक़द्दुस के लिए हम जो है ना कि इंशाअल्लाह ताला उनके शाना बशाना खड़े हैं। माशाल्लाह, थैंक यू चुगताई साहब, जज़ाकल्लाह। अब मैं राजा सिकंदर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपना तारफ माशाल्लाह करें, जनाब करवाएं। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम जनाब कुरैशी साहब, जनाब चुगताई साहब और हमारे जितने भी लिसनर्स हैं। मेरा नाम राजा सिकंदर खान है। मैं हूँ चेयरमैन ग्लोबल पाकिस्तान कश्मीर सुप्रीम काउंसिल। उसके अलावा मैं कश्मीरी एक्टिविस्ट हूँ। उसके अलावा मैं हूँ वाइस चेयरमैन ऑफ एशिया एंड यूरोप ह्यूमन राइट्स कमीशन। हमारा जो काम है जी, हम जहाँ भी दुनिया में कोई जुल्म सितम होता है उसके खिलाफ आवाज उठाते हैं। उसके अलावा जो हमारी जो पाकिस्तानी कश्मीरी डायस्पोरा लिविंग अब्रॉड ओवरसीज, स्पेशली बरतानिया, यूरोप, जितने भी दुनिया में जहाँ रह रहे हैं, उन पर कोई मसले मसाइल हों उनके लिए हम हाजिर हैं। जैसा कि यूके में तो ज्यादातर होता है लोगों के किसी का कोई मसला है हाई कमीशन में हल नहीं हो रहा तो हम उसको इंटरवीन करते हैं, तो कोशिश करते हैं को हल करा देते हैं। बाकी और कोई जहाँ दुनिया में जहाँ कोई जुल्म सितम होता है उसके लिए हम आवाज उठाते हैं। तो अरसे दराज से हम यूके में तकरीबन 200 से ऊपर जो डेमोन्स्ट्रेशन कर चुके हैं इंडियन हाई कमीशन के बाद, बर्मन हाई कमीशन के बाद, बाहर अफगानिस्तान हाई कमीशन के बाहर, 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर। उसके अलावा हम जो इनसाइड द हाउस ऑफ पार्लियामेंट वहाँ हमने कश्मीरी कॉन्फ्रेंस कराई हैं, सेमिनार कराए हैं। यूरोपियन पार्लियामेंट में भी ऐसा हुआ है। उसके अलावा मैंने यूनाइटेड नेशन में भी रिप्रेजेंट किया है कश्मीर काज के लिए। तो जहाँ भी जहाँ
जुल्म सितम होता है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होती है, हम वहाँ आवाज उठाते हैं। हाल ही पिछले कोई कुछ महीने हुए हैं, मोदी आया था फ्रांस में, वहां भी मैं और चुगताई साहब गए थे, वहां भी हमने उसके जुल्म सितम के खिलाफ आवाज उठाई थी, वहां भी हमने मुजाहरा किया था, एहतजाज किया था। तो है कि अभी हाल ही में जो कुछ दिन पहले के स्टारमर जो लेबर पार्टी का नया लीडर बना है, उसने कुछ स्टेटमेंट दी थी, उस पर भी हम काम कर रहे हैं, उस पर काफी हो रहा है, और इंशाल्लाह जहां भी कुछ जुल्म सितम होता है हम उसके लिए खड़े हो जाते हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह राय साहब, आपकी जो काविशें हैं और अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। तो हम चलते हैं, सबसे पहले चुगताई साहब प्लीज आप जरा मेहरबानी फरमा कर कश्मीर की जो सूरत हाल है उसके ऊपर एक ओवरऑल व्यू दें, उसके बाद फिर इंशाल्लाह राय साहब से फिर ये उनसे जो है वो लेंगे व्यू उनका। जनाब जज़ाकल्लाह। शुक्रिया क्रैशी साहब। इब्तिदा में जो तारफ में एक जो है ना कि मेरा तारफ एक ये भी है कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, एक ऐसी बड़ी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सीनियर मेंबर भी हूँ, और मैं इसलिए कश्मीर के हवाले से बात हो रही है तो इसलिए मैं जरूर हमारे लीडरों का जिक्र करूंगा जो हमारे दुनिया में वो नहीं रहे, जुल्फ़िकार भुट्टो शहीद और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद। हमारे पीपल्स पार्टी के मंशूर में ही जो है ना मसला कश्मीर जो है ना वो सर फहरिस्त था, तरजीह बुनियादों पे उन्होंने रखा और उन्होंने कश्मीर के लिए बहुत सारी कुर्बानियां दी। बात हो रही है कश्मीर की। कश्मीर का जो है ना कि ये ऐसा केस है, मोहतरम राजा साहब भी जानते हैं कि वो कश्मीरी माशाल्लाह लीडर रहे हैं, कि ये केस जो है ना कि जब हम चाहे एज ए जमात गवर्नमेंट पाकिस्तान हो, आज़ाद कश्मीर की हो, या तमाम जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो कश्मीरी ऑर्गेनाइजेशन जो दियारे गैर में और पाकिस्तान में, जब तक हम जो है ना कि जो इस केस को जब अगर बैन अवी बरादरी को, इंटरनेशनल मीडिया को या अक़वाम मुत्तहिदा को मतलब अगर पेश करेंगे तो वो हम खुद ही क्या करते हैं कि कंफ्यूज कर देते हैं। हमारे लीडरशिप पे ऊपर, कश्मीरी लीडरशिप पर बहुत सारी जिम्मेदारी हैं और दूसरी लीडरशिप पे भी बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं कि जो कश्मीर का केस है उसको जब आप किसी जगह पेश करते हैं तो इस तरीके से पेश करें कि नंबर वन तो वो है कि वो तो करते हैं कि जिस तरह भारत जो है ना कि वो जुल्म सितम तो कर रहा है वहां पे कश्मीरियों के, वहां पे जो कर्फ्यू का जो 9 महीने से वो कर्फ्यू है, ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है, नौजवानों को जो है ना उनको अपाज किया जा रहा है, बच्चों को और उनके साथ जुल्म किया जा रहा है, बूढ़ों के साथ। ये दुनिया की जो है ना कि किस्म की जेल बन चुका है, बहुत ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है। लेकिन जो खुसूसन जो है ना कि जो भारत जो कर रहा है वो तो 3 जो था 370 और 35A जो एक्ट उसने किया था, उसकी सबसे बड़ी वो जो है चाल ये थी कि हम, जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि हम सबका अगर मुतालबा ये हो, मतलब यकजमा होकर कि ना हम सोचें कि जी इलाके पाकिस्तान होगा या कश्मीर इंडिपेंडेंट होगा, हमारा ये हो कि उनको हक व खुदरादियत मिले और हम क्या करें कि उनको जो है ना रायशुमारी का रेफरेंडम का मौका दिया जाए, वो जब चाहे वो फैसला करे। तो उस फैसले के उसको पता है उस मोदी सरकार को कि ये फैसला अगर आएगा इस तरह कराना पड़े, तो वो पहले ही मुनारफ हो गया था जब 1984 की करारदादें थी सलामती कौंसिल में, तो उस वक्त उन्होंने भी ये कहा था कि रायशुमारी कराई जाए और फौजें वापस की जाए। उसने ना फौजें वापस की ना रायशुमारी कराई। फौजें जो है ना कि वो 8 लाख फौज वहां पे मुसल्लत है वहां पे। तो वो जो है ना कि उसने क्या किया कि ये 370 और 35 एक्ट जो है ना उसने लगाने का मकसद ये था कि उसके जरिए जो इंडियन है, भारतीय है ना, वो सुकूनत इख्तियार कर सकते हैं। जितनी ज्यादा उधर दूसरी तरफ मुसलमानों की नस्लकशी, एक तरफ नस्लकशी और उनकी सुकूनत को बढ़ाना। अभी जो है ना उसने जो किया कि डोमिसाइल का चक्कर, कि डोमिसाइल का तरीका कि वो जिस तरीके से वो कर रहा है, ये जो है ना ये ऐसा जंगल का कानून उसने नाफज कर रखा है कि मैं कहता हूँ क्रैशी साहब और जनाब सिकंदर साहब सुन रहे हैं, वो खुद ही बाद में बताएंगे कि ऐसा कानून कर रहा है कि इसके ऊपर इंटरनेशनल मीडिया, बैन अवी बरादरी, सलामती कौंसिल, मुस्लिम उम्मा सब सोए हुए। मैं ये कहना चाहूंगा कि जब तक हम जो है ना कि एक ही जो है ना कि हमारा स्लोगन, ये नारा या एक मुतालबा हो कि हम जो है ना कि उनके हक खुद रादियत के लिए हम जो है ना कि चाहते हैं कि राशुमारी कराई जाए।
वो जो है ना कि तरीका सबसे मेरा ख्याल है बेहतर है। जज़ाकल्लाह चौथाई साहब, ये आपने अपनी अपडेट आपकी तरफ से आ गई है, जज़ाकल्लाह। और इंशाल्लाह वापस फिर आप आते हैं आपकी तरफ। तो मैं जरा अर्ज करूं कि माशाल्लाह प्रोग्राम में कुछ और साथी भी मौजूद हैं, लाइव जो है वो प्रोग्राम सुन रहे हैं, जिनमें शकूर कुरैशी साहब हैं, शामिर दानी हैं, और नईम कुरैशी साहब हैं, अब्दुल रऊफ चुगताई साहब हैं, और भी साथी हैं। सबका नाम मैं इस वक्त वो नहीं सबका नाम ले सकता। काफी साथी जो हैं वो माशाल्लाह ये लाइव ब्रॉडकास्ट देख रहे हैं। तो अगर कोई उनका कोई सवाल हो तो काइंडली कमेंट बॉक्स में अपना सवाल लिखें, तो हम कोशिश करेंगे कि उसको हम उसका जवाब दें इंशाल्लाह। तो राज साहब आपकी तरफ आते हैं, क्योंकि आप यूके के अंदर इस वक्त बहुत ज्यादा मुतहर्रिक हैं, और माशाल्लाह आपकी काफियां जो हैं वो बहुत ज्यादा हैं, और इंशाल्लाह आप जरा काइंडली अपना थोड़ा सा तफसील और अपडेट दें कश्मीर के हवाले से। जी शुक्रिया कुरैशी साहब। जैसा कि चुगताई साहब ने कहा है कि हमारे जो जितने भी मकबूजा कश्मीर में बहन भाई हैं, जुल्म सितम का शिकार हैं, 72 साल 73 साल हो चुके हैं, वो जुल्म सितम उन पर हो रहा है और वो सह रहे हैं। लेकिन जो 9 महीने से लॉकडाउन की पोजीशन में है, वो आपने अभी हाल में देखा होगा कि हम तकरीबन 5-6 हफ्तों से लॉकडाउन में यूके में भी है, और हमारा क्या हाल है, हम कितने तंग आ चुके हैं। और वो बेचारे 9 महीने से विदाउट फूड, हमें तो चलो यहाँ खाने पीने की जो सहूलियात मैसर हैं, जो भी चाहिए हमें मिल सकता है, उन बेचारों को ना ही दूध तक बच्चों तक नहीं मिल रहा खाने पीने की। इसके अलावा सबसे ज्यादा आप देखें कि ये इंटरनेट फैसिलिटी आजकल की एक नेसेसिटी बन गई है कि इसके बगैर हम तो इसकी वजह से हम अंदर बैठे हुए हैं, हमारा गुजारा हो रहा है। हम मतलब इंटरनेट देख मतलब जहां भी किसी को दुनिया में कांटेक्ट करना चाहे हम बड़े आसानी से कर सकते हैं, और हमारे बड़े मसले मसाइल से व्हाट्सएप ये जितना भी न्यूज देखना हर चीज उस पर मुयसर है। वो बेचारे इसके बगैर इतने अरसे से और बाकी जो उनको जो खाने पीने की अशिया उसके बगैर गुजारा कर रहे हैं, ये देखें क्या हाल उनका होता होगा। और हम ये 6 महीने मतलब कि 6 हफ्ते हुए तंग आ चुके हैं। इसके बाद मैं आपको बताता चलूं कि ये जैसा कि अपना चुगताई साहब ने फरमाया है कि ये उन्होंने जिस वक्त मुझे याद अच्छी तरह 5 अगस्त को उन्होंने जब आर्टिकल 370 और 35A रिवोक किया, उसी दिन मैंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की साउथ हॉल में लंदन में, और उसी दिन जितने भी कम्युनिटी लीडर्स हैं और जितने भी मीडिया हमारी, उनको एक ही जगह इकट्ठा किया, और वहां हमने तय किया जितने भी कम्युनिटी लीडर्स हैं, पॉलिटिकल लीडर्स, सबको इकट्ठे करके हमने उस पर एक लायामल तैयार करना था, इसका हमने क्या करना है। तो हमने ये किया कि इसको हमने एक भरपूर तरीके से इसकी मजम्मत करनी है और एक तारीखी मजम्मत करनी है। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन तय पाया कि हम जो उसको उन्हीं दिनों में जो आ रहा था 16 अगस्त जो इंडिया का इंडिपेंडेंस डे है, वो रखा हमने कि इसको एक तारीखी प्रोटेस्ट करेंगे इंडियन हाई कमीशन के बाद। तो अल्हम्दुलिल्लाह बाकी दोस्तों की काफियों के साथ मेरे साथ थे, मैं ज़ाहिर है दोस्त काफी और भी जिनका हाथ था। तारिक महमूद साहब हैं, वो पाकिस्तान पैट्रियोटिक फ्रंट के, उन्होंने बड़ा साथ दिया। मेरा हमेशा वो साथ देते हैं जितने भी डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं। मेरे साथ फेम कैनी साहब थे जो तहरीक कश्मीर के सदर हैं बर्मिंघम से। मतलब बहुत सी शख्सियत थी। काला खान साहब थे मेरे जो प्रेसिडेंट है ग्लोबल पाकिस्तान कश्मीर स्कूल काउंसिल के। इसी तरह हो बहुत सी शख्सियत, मैं नाम लूं तो यहाँ तक काफी टाइम लग जाएगा। तो वो है कि सब दोस्तों ने मिलकर हमने बड़ी इस पर कैंपेन की। टीवी स्टेशन, हर टीवी स्टेशन पर गए, वहां इस पर लोगों को कहा कि आज ये वक्त है, जरूरत है कि आप निकलें, फैमिली के साथ निकलें, दोस्तों के साथ निकलें, कलीग के साथ निकलें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पहली दफा यहाँ की जो बरतानिया की सरजमीन पर हमने तारीख रकम की, और उस दिन 16 अगस्त को तकरीबन 25 से 30 हजार बंदे हमने इकट्ठे किए इंडियन हाई कमीशन के बाद, और वहाँ एक तारीखी
प्रोटेस्ट रकम किया हमने। तो उसका में फायदा ये हुआ कृषि साहब कि हम पहले हम हमेशा चीख पुकार कर लोगों से कहते थे यार हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी कवरेज नहीं करती, उसका हमें ये फायदा हुआ उस दिन हमें माशाल्लाह इंटरनेशनल कम्युनिटी कवरेज दी। वहाँ BBC, ITV, स्काई, अल जजीरा, CNN वगैरह वगैरह जितने भी इंटरनेशनल मीडिया वो आए उन्होंने हमें कवरेज की। और उसका फायदा ये हुआ कि उसके बाद हमें आस्ता आस्ता BBC और बाकी जो इंटरनेशनल मीडिया उन्होंने अपने टीवीज पर हर हफ्ते में एक ना एक कोई डॉक्यूमेंट्री दिखा देते हैं इंडिया में जो जुल्म सितम हो रहा है हमारे बहन भाई पर, और उससे अवेयरनेस जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसको क्रिएट हो। पहले तो लोगों को पता ही नहीं था इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि क्या हो रहा है, क्या जुल्म हो रहा है, सितम हो रहा है। उससे ये थोड़ी अवेयरनेस हुई, उससे लोगों ने आवाज उठानी भी शुरू हुई। लेकिन उसके बाद क्या किया इसने, जो फैशिस्ट रजीम है RSS की मोदी गवर्नमेंट और RSS वाले गूंज हैं, उन्होंने इंडिया में ये हमारे जितने मुसलमान और अकलीती माइनॉरिटीज हैं हमारे, उनको तंग करना शुरू किया और पुलिस भी उनके साथ, फौज भी उनके साथ लग गई। तो जो हाल अभी है वो सूरत किसी से छुपी हुई नहीं है, सारी दुनिया को नजर आ रहा है। और जैसा कि आपने कहा कोई आवाज नहीं उठा रहा, वो मैं आपको बताता हूँ वजह क्या, क्यों नहीं आवाज उठा रहे। देखें जी कि आजकल जो दुनिया जा रही है, आजकल जो स्पेशली हर मुल्क चाहता है कि हमारे इकोनॉमी बढ़े, फाइनेंशियली हमें फायदा हो, और जहां से उनको फायदा होगा उस मुल्क के साथ वो बिगाड़ते नहीं है। तो ये मैं कहता चलूं कि हमने कोशिश करनी है कि हमने अपनी जो मदरलैंड है पाकिस्तान, उसकी इकोनॉमी को हमने बढ़ाना है, डेवलप करानी है, हमने मिलजुल कर करना है, क्योंकि यही एक कमी है हमारे मुल्क में। वरना अदरवाइज हमारे माशाल्लाह लीडर भी बड़े अच्छा हैं, अभी भी बड़े अच्छे लीडर हैं, और सिर्फ कमी है कि हमारी वहाँ इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग नहीं है। इंडिया के ये है कि इंडिया इज दी क्या कहते हैं कि यूज्ड टू बी सेकंड बिगेस्ट इन्वेस्टर इन UK, अभी थर्ड में चला गया। और अमेरिका के साथ उनकी ये है कि दे आर डूइंग $103 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वहाँ ट्रेड है उनका अमेरिका के साथ, वेयर पाकिस्तान का $3 बिलियन का सिर्फ ट्रेड है अमेरिका के साथ। तो जाहिर है इससे आपको पता चल जाएगा कि वो क्यों लोग ज्यादा इंटरेस्ट उधर उनका इंडिया के साथ, क्योंकि उनकी वहाँ इन्वेस्टमेंट और ट्रेड और काफी फाइनेंशियली उनको फायदा है। तो इसलिए ये एक दो बातें हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताता चलूं कि अभी हाल ही में जो सूरत हाल है, स्पेशली जब माइनॉरिटीज को उन्होंने लिंचिंग शुरू कर दी, उनके घर जलाना बर्बाद करना शुरू कर दिए, तो इंटरनेशनल कम्युनिटी और ह्यूमन राइट्स जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उनको सारा पता है, वो हरकत में आई हुई हैं। और कुछ दिन हुए हैं, आप शायद इंटरनेट पर देखा भी होगा कि पहले बड़े अच्छे तल्लुकात थे इंडिया वालों के अमेरिका के साथ, और अमेरिकन जो प्रेसिडेंट है उसने इनके साथ ट्वीट पर फॉलो करते थे, उनको अभी उन्होंने अनट्वीट कर दिया है मोदी को और प्रेसिडेंट जो है इंडिया का। और इसके साथ ही बाकी भी जो आपने देखा था पिछले साल हमारे यूनाइटेड नेशन के जो कमिश्नर साहब है, उन्होंने जो रिपोर्ट सामने लाई थी, उन्होंने उसमें बाकायदा इसमें मेंशन किया था कि इंडिया ह्यूमन राइट्स वायलेशन कर रहा है, उसको ये नहीं करनी चाहिए। और स्पेशली जो हमारी यूरोपियन पार्लियामेंट में वहाँ की रिपोर्ट उसमें भी सिमिलर था। और यहाँ जो हमारे हैं एक कमेटी बनी हुई है ओल्ड पार्लियामेंटेरियन, जिसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट के जितने भी हर जमात के उसमें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं, वो उस पर कश्मीर पर बनी हुई है। उसकी जो अभी चेयरपर्सन है डेबी अब्राहम है, इन्होंने भी ये फैक्ट्स फाइंडिंग मिशन की रिपोर्ट एक पेश की थी, उस पर भी क्लियर वाजिया था कि इंडिया वायलेट कर रहा है ह्यूमन राइट्स वायलेशन की और वहाँ जुल्म सितम हो रहा है। तो इस लिहाज से इंडिया को काफी दचका हुआ। और इसके अलावा आगे जब चलते हैं मैं मजीद आपको बताऊंगा। मेरा ख्याल है कि ज्यादा मुझे टाइम नहीं लेना चाहिए, टाइम थोड़ा बहुत चुगताई साहब को भी मैं दूंगा, फिर जो जो आगे चलते हैं आपको बताते चलते हैं कि अभी पोजीशन क्या है, सूरत हाल क्या है। जी बहुत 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 शुक्रिया राजा सिकंदर खान साहब।
مہربانی. اور ہمارے پروگرام میں ماشاءاللہ اور بھی کافی ساتھی تشریف لا چکے ہیں. ان میں منشن کروں گا ایک ہمارے بہت اچھے ایکٹیوسٹ ہیں فاخرہ نصرت صاحب گریٹر مانچسٹر سائڈ سے, وہ بھی پروگرام میں جوائن ہوئے ہیں. شکریہ, ویلکم. اور دیگر بھی جو مہمان اس وقت ہمیں سن رہے ہیں ان سب کا شکریہ. اور یہ ہمارا پروگرام جو ہے یہ ہیومن رائٹس کے اوپر ہم گفتگو کر رہے ہیں, اور بیسک ہیومن رائٹس, اور خاص کر کے ہمارے کشمیر کے جو وائلیشن ہو رہے ہیں, ہیومن رائٹس وائلیشن ہے کشمیر کے اندر, اس کی ایک تھوڑی سی ہم آپس میں مل کر ساتھی تھوڑی سی ایفرٹ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کاوش کو قبول و مقبول فرمائے اور ہمارے ملک کشمیر کو آزادی عطا فرمائے اور کشمیریوں کے اوپر اللہ کی ذات رحم فرمائے. تو ہم انشاءاللہ یہ پروگرام ابھی انشاءاللہ شروع ہوا ہے, آج دوسرا پروگرام تھا, تو یہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ روز یا دوسرے دن یا ہر تیسرے دن یا جس طرح بھی ہمیں سہولت ہوگی ہم یہ آپ لوگوں کے سامنے انشاءاللہ یہ ہم تازی صورتحال لاتے رہیں گے. تو میں سرکار عرض کروں گا چغتائی صاحب بھی اور رائے صاحب کہ آپ دونوں میرے جو ہے وہ ہر پروگرام میں موجود ہوں گے, تو ہم مزید جو ہے ساتھی جو محرک ہیں جو ایکٹیو ہیں ان کو آپ کی وساطت سے اس پروگرام میں دعوت لے آئیں گے. تو یہاں کوئی بات نہیں, 2 4 6 جتنے بھی ساتھی ہوں ہم ان کو جتنا بھی ضروری ٹائم ہوگا وہ ان کو دیں گے. تو انشاءاللہ چغتائی صاحب آپ 2-3 منٹ جناب لیں, پھر رائے صاحب, اور پھر ہم کوشش کریں گے پروگرام کو سمیٹیں تاکہ ہمارا پروگرام مختصر بھی رہے اور معنی خیز بھی ہو, اور تاکہ انشاءاللہ سب کے وقت کی تھوڑی سی قدر بھی کی جائے. جناب چغتائی صاحب. شکریہ چغتائی صاحب. جناب راجہ سکندر صاحب نے ماشاءاللہ تفصیل سے جو ہے نا گفتگو کی. میں بالکل جو ہے نا کہ آئینی شاہد ہوں, کیونکہ میں ان کی مختلف پریس کانفرنسوں میں بھی شریک رہا ہوں. شکریہ ان کا دعوت دیتے رہے, اور خاص کر اس جو تاریخ ساز جو ایک ڈیمانسٹریشن تھا انڈین ہائی کمیشن کے سامنے 16 اگست کو, وہ بڑا تھا, بہت بڑا تھا. یعنی کہ یوں سمجھیں کہ انڈین ہائی کمیشن کے ارد گرد تقریباً 2 مربع میل جو ہے نا ٹریفک جام تھی ہر طرف جو ہے نا کہ, اور اس مظاہرے کو میرے خیال فرسٹ ٹائم جو ہے نا ہسٹری انٹرنیشنل میڈیا نے وہ بھی اٹھایا تھا, صرف برطانیہ کے نہیں بلکہ انٹرنیشنل میڈیا. لیکن وہ تو بات ٹھیک ہے, کیونکہ کشمیر کے مسئلے کو تو اجاگر کرنے کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آزاد کشمیر کی ہیں, حریت کانفرنس ہے, مختلف آرگنائزیشنیں ہیں. میرا مطلب یہ کہنے کا ہے کہ سب تو اپنا اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن ہے کہ جو بھارتی جو ہے نا کہ جو مودی سرکار کی جو سازشیں ہیں اس کو بین الاقوامی برادری کو, انٹرنیشنل میڈیا کو یا قومی متحدہ کو اس کے ان سازشوں کو اس جو ہے نا کہ وہ جو کر رہا ہے اس کو بے نقاب کرنے کی جو ضرورت ہے, اس میں مزید جو ہے نا کہ ہمیں کام کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ صرف اور صرف ہم اوسا پارلیمنٹ میں چلے گئے, اوسا لارڈ میں چلے گئے, سیمینار کرا لیے, ڈیمانسٹریشن کر لیا. لیکن اب جو ہے نا کہ جو 9 منتھ سے جو وہاں پہ کرفیو ہے وہ اس نے بھی میڈیا کی, انٹرنیشنل میڈیا کی آنکھیں کھول دی. بین الاقوامی برادری بھی تھوڑی سی جاگی. مسلم امہ میں سے 1-2 ملک بھی تھوڑا سا بولنا شروع ہوئے. آہستہ آہستہ یہ نہیں کہ یہ اس میں اضافہ ہوتا جائے گا. لیکن میں بار بار بھی کہتا ہوں, آج بھی کہوں گا, دیکھیں راجہ سکندر صاحب کشمیری آرگنائزیشن کے لیڈر ہیں, بڑا کام کرتے ہیں, میں ان کے ساتھ چلا ہوں. لندن سے پیرس ہم گئے ہیں بائی روڈ, یہی گاڑی ڈرائیو کر کے آئے تھے, جاتے ہوئے آتے ہوئے. یہ خود اتنا بڑا طویل سفر کیا, ہم گھنٹے رہے تھے. مجھے پتا کہ ہم جب ایک ساتھ سفر کریں تو بہت ساری چیزیں جو ہے نا کہ واضح ہو جاتی ہیں. ان میں محبت خلوص بھرا ہے کہ کشمیری کے جد و جہد آزادی کے لیے ان کو حق خرداد ملیے. دیکھیں کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ یہ چھوٹے لیول پہ تھا. یار آج 2-4 دن پہلے ایک بہت بڑا ملک امریکہ
اس کی جو ایک رپورٹ آئی ہے اس میں جو نا جو عقلی جامع پر جو ظلم ستم ہو رہا ہے اقلیتوں کا ایک بہت بڑا خطرناک ملک قرار دیا بھارت کو, بہت خطرناک. میں نہیں کہہ رہا, یہ جو رپورٹ آئی ہے یہ رپورٹ ہم نے نہیں بنائی ہے, ان نے رپورٹ بھیجی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمارا کیس ہے کشمیر کا کیس مضبوط ہے. اگر ہمارا کیس مضبوط ہے قریشی صاحب اور راجہ اسکندر صاحب, تو کیس اگر اتنا بڑا اسٹرانگ مضبوط ہے کہ بڑی طاقتیں بھی ماننے لگی ہیں, انٹرنیشنل میڈیا بھی جا گیا ہے, مسلم امہ سے بھی 2-4 ملک جا گئے ہیں, تو کیا ہم جو ہمارے آرگنائزیشن ہیں یا ہماری حکومت وقت جو اس وقت موجود ہے یا آزاد کشمیر کی گورنمنٹ ہے, کیا ان کو تھنک ٹینک نظر نہیں آ رہے؟ راجہ سکندر نظر نہیں آ رہا, آج جی ایس قریشی صاحب نظر نہیں آ رہے, ایکسل چغتائی نظر نہیں آئے, فہیم کہانی نظر نہیں آئے, راجہ نجابت نظر نہیں آئے, جو سب سے بڑا ایک ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب جو قوم متحدہ کے ساتھ وہ ڈائریکٹ ان کا جو ہے وہ ان کے جو ہے ان کو کنسلٹنٹ کا درجہ ہے, کیوں نہیں ان جو بہت سارے نام میں لینا جو بے شمار ہے, لارڈ نذیر صاحب ہے, بہت سارے لوگ ہیں جو کشمیری لیڈر, وہ کشمیری لیڈر تھنک ٹینک بنائے پڑھے لکھے لوگوں کا جو یہ کیس مضبوط کر کے وہ پارلیمنٹ دنیا کے پارلیمنٹ میں ہاؤس آف لارڈ میں اور بین قومی برادری کو, انٹرنیشنل میڈیا کو, قوم متحدہ کو, اور یہ اتنا کریں کہ جو کشمیر اس آخری حل ہونے کے پہنچا ہوا ہے وہ اس میں مدد ملے اور وہ اس طرف توجہ دیں, اور یہ جو ہے نا کہ ان بیچاروں کو جو ظلم ستم اور جو 9 مہینے سے وہاں پہ کرفیو کا لگا ہوا ہے, مطلب ہے کہ وہاں پہ کچھ نہیں میسر ہو رہا, وہ بیچارے کیا ہے, ہم تو 2 مہینے لاک ڈاؤن ہو کے تو ہم جو ہے نا اکتا گئے ہیں کہ یہ کب ختم ہوگا, کب اس کورونا کی وجہ سے, تو ان کو تو بیچاروں کو تو جو ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے آواز اٹھانے والے ایک مؤثر آواز جو ہے نا قریشی صاحب, جب ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام آرگنائزیشن, تمام جو ہے نا کہ مختلف فکر کے لوگ, تمام, میں صرف 5 فروری کا بات کرتا ہوں, یہ جو ابھی میں ادھر تھا تو 5 فروری پر یکجہتی کے لیے ایک ہوتے تھے 2-4 چیزیں. میں ڈسٹرکٹ جیل میں ہوں, اس میں بتاتا ہوں کہ 5 فروری کا کیا ہوا تھا. 5 فروری کو ایک نہیں ساری قوم نکل آئی تھی, سارے طبقے نکل آئے تھے, لادا مذہبی رہنما اپنا یہ نہیں کہ کر رہے تھے, تاجر برادری اپنا کر رہی تھی, چیمبر آف کامرس اپنی کر رہی تھی, پولیس یہاں کی لادا ڈیمانسٹریشن میں جھنڈے کشمیر کا لے کر کھڑے ہوئے تھے, ڈاکٹر سارے باہر نکلے ہوئے تھے. یار کشمیر جو ہے نا کہ مطلب ہے کہ یہ اگر سب ہم ایک گٹھے ہو کے قریشی صاحب اگر آواز اٹھائیں اور یہ ایک بن کے ایک ہی نعرے کے ساتھ, ایک ہی سلوگن کے ساتھ, ایک ہی ہمارا مطالبہ ہونا چاہیے کہ ان کو حق خود ارادیت دیا جائے. ماشاءاللہ, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. آپ کا پوائنٹ بہت ویلڈ ہے سر, کہ تنظیمیں بہت ہیں, محنت بھی بہت ہو رہی ہے اور ہر جگہ اویئرنیس بھی بہت ہو چکی ہے. اب ضرورت یہ ہے کہ اس ساری انرجی ایفرٹس کو کنسالیڈیٹ کر کے کسی مضبوط طریقے سے اپنے مقدمے کو, کشمیر کے مقدمے کو جو ہے وہ آگے لے جایا جائے. تو جناب راجہ اسکندر صاحب, جناب آپ 2-3 منٹ سمرائز کریں, پھر انشاءاللہ اگلے پروگرام کے لیے انشاءاللہ ہم مزید جو ہے وہ آگاہی فرمائیں گے انشاءاللہ. دیکھو جی, قریشی صاحب, چغتائی صاحب نے بڑا زبردست اور بڑے جذباتی طریقے سے ہمیں بتایا ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں یونائٹڈ ہونا چاہیے, ایک پلیٹ فارم سے ہماری ایک آواز ہونی چاہیے. یہ میں بھی عرصے دراز سے کتنے دہائیوں سے یہ چیخ کے کہہ رہا ہوں, اپنے جتنے بھی تنظیمیں دنیا میں ہیں, برطانیہ میں ہیں, سب کو کہتا ہوں کہ جب تک ہم ایک نہیں ہوں گے ہماری کہیں بھی سنوائی نہیں ہوگی. تو یہ بہت اچھی بات ہے, ہمیں یونائٹ ہونا چاہیے اور انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں ہم کہ سب کو آن بورڈ لیں. لیکن اس کے ساتھ ہی میں, جیسا کہ چغتائی صاحب نے کہا ہے کہ ہماری پاکستان گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس پر کوئی تھنک ٹینک بنائے. وہ بالکل درست کہا ہے. جو پیچھے سے چلا آ رہا ہے کہ مجھے بڑی مایوسی سے بھی کہنا پڑ رہا ہے کہ جو ہمارے جو فارمر چیئرمین کشمیر کمیٹی کے تھے مولانا صاحب, انہوں نے صرف ایک نام نہاد کے چیئرمین تھے, انہوں نے آج دن تک ایک مطلب کہ آنے کا کام نہیں کیا. وہ جتنے بھی انسینٹیوز جو ان کے تھے ایک منسٹر سٹیٹس کے کشمیر چیئرمین وہ لیتے رہے ہیں, اور میرا خیال ہے وہ ایک صرف سیاسی ایک ان کو ملی ہوئی تھی پوسٹ, اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک ذرا سا کام نہیں کیا. وہاں میں چاہیے, ابھی شہریار صاحب آئے ہیں
دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں. شریف آدمی ہے, اچھے انسان ہے, لیکن یہ کہ ہماری توقع بہت ہے ان پر, اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم میں نے ویسے ان کو لکھا بھی ہوا ہے کہ اپنے بارے میں کہ ہم we have been doing this for so long, ہماری اگر جہاں بھی ان کو ضرورت پڑے گی ہم حاضر ہیں. اسی طرح ان کو چاہیے کہ جتنے بھی جو ہیں کمیونٹی لیڈرز یا جو آرگنائزیشن جو کشمیر کاز کے لیے کام کر رہی ہیں عرصے دراز سے, ان کو آن بورڈ لیں اور ان سے جو بھی ان کا ایکسپیرینس اس میں ہے کافی, اسپیشلی جو مطلب اوورسیز آرگنائزیشن سے, ان سے ان کو بڑی معلومات حاصل ہو سکتی ہیں, ان سے بڑا کچھ انہیں مل سکتا ہے. تو ہماری سروسز حاضر ہیں. تو اس کے علاوہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ مجھے تھوڑی مایوسی ہوئی ہے. میں پچھلے دنوں میں پاکستان گیا ہوا تھا, 3.25 مہینے رہا ہوں, ماشاءاللہ بڑا اچھا دورہ تھا, بڑی اچھی وقت ہم لوگوں نے کی. لیکن ایک مجھے مایوسی ہوئی کہ جہاں بھی میں جاتا تھا, ویدر اٹس کوئی بھی گورنمنٹ کا کوئی ایونٹ ہو یا کوئی آرگنائزیشن کا ہو جہاں مجھے بلاتے تھے, وہاں مجھے مایوسی ہوتی تھی کہ ہم برطانیہ میں, یورپ میں, امریکہ میں لوگ اتنے کام کر رہے ہیں کہ کاز کے لیے, وہاں لوگ سوئے ہوئے ہیں. یہ مایوسی مجھے ہوئی ہے. ہمیں ان کو بھی جگانا پڑے گا اور ساتھ لے کر چلنا پڑے گا, کیونکہ جیسا کہ چغتائی صاحب نے کہا ہے, جب تک ہم یونائٹ نہیں ہوں گے, اکٹھے نہیں ہوں گے, ایک پلیٹ فارم سے ایک آواز نہیں اٹھے گی, تو ہم اس میں کامیاب نہیں پائیں گے. جزاک اللہ, بہت مہربانی جناب رائج صاحب. اور ماشاءاللہ ہمارے ساتھ الحمدللہ انتصار توقیر صاحب بھی جوائن ہوئے ہیں پروگرام کے اندر, ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور انشاءاللہ اس طرح کرتے ہیں. یہ جو تجویز آج نکلی ہے کہ ہماری تنظیموں کو اکٹھا کنسالیڈیٹ ہونا چاہیے, یا آواز ہو کر آگے اپنے مقدمے کو پیش کرنا چاہیے, اور ایز اے تھنک ٹینک جو ہے اس کی طرف دوستوں نے جو ہے آپ نے دونوں نے مشورہ دیا ہے. تو ہم اسی پلیٹ فارم سے ہم انشاءاللہ اس چیز کا آغاز کرتے ہیں کہ آپ کی دونوں بھائیوں کی وسادت سے ہم ایک ایک کر تنظیموں کو جو ہے یہاں اس پلیٹ فارم پہ دعوت دیں گے, ان سے بھی ان کی رائے سے بھی مستفید ہو کر آگے ہم انشاءاللہ چلیں گے. میں آپ دونوں معزز مہمانوں کا بے حد مشکور ہوں, آپ نے اپنا وقت دیا. اور کشمیر کاز کے لیے تو ہماری جانیں بھی حاضر ہیں الحمدللہ, اور یہ تو ہماری ایک تھوڑی سی ایک کمزور سی کاوش ہے, تو انشاءاللہ اللہ کی ذات قبول فرمائے. تو قریشی صاحب ایک میں نے مزید ایک بات کرنی ہے کہ ان دنوں میں اسپیشلی جو نئے لیبر پارٹی کے لیڈر آئے ہیں, پیر سٹارمر صاحب, وہ انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. وہ ٹھیک ہے, وہ فرینڈز آف انڈیا کے ساتھ تعلقات بنانا چاہتے ہیں, لیکن وہ بنائیں, لیکن ہمارا جو ایک عرصے سے لیبر پارٹی کے ساتھ بڑا وابستگی ہے, اسپیشلی میں خود, حالانکہ میری جو آرگنائزیشن ہے نان پولیٹیکل, لیکن میں 30-35 سال سے لیبر پارٹی کا ممبر ہوں, اور ہماری میجارٹی اب جو پاکستانی کشمیری ڈائسپورا ہمارا عرصے دراز سے لیبر پارٹی کا سپورٹ کر رہے ہیں, ووٹ بھی دیتے ہیں. اور تقریباً یو کے میں تو برطانیہ میں ہماری 1.7 ملین, تقریباً 16-17 لاکھ آبادی ہے جو رہائش پذیر ہے ہمارے پاکستانی کشمیری, برٹش پاکستانی کشمیری. تو اس لحاظ سے ان نے یہ پچھلے دنوں جو بیان دیا تھا کہ کشمیر ایک it's a bilateral matter between India and Pakistan, we have nothing to do with it, یہ انہوں نے غلط بیان دیا تھا, اور اس پر ہم نے پرزور احتجاج بھی کیا, اور اس پر ہم نے ورکنگ شروع کر دی. میں نے کل جو ممبر پارلیمنٹ ہمارے پاکستانی کشمیری ہیں, سب سے بات ہوئی ہے میری مورلیس. لارڈ نذیر صاحب سے کل میری یہاں ایک کانفرنس بھی ہوئی ہے, ویڈیو کانفرنس کچھ دوستوں کے ساتھ, یہ چودھری اسلم آزاد صاحب برمنگھم انہوں نے کی تھی. تو آج بھی ہو رہی ہیں, کافی جو کمیونٹی لیڈرز اکٹھے ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ میں 1-2 دن میں بھی کرا رہا ہوں جو زوم پر کشمیر کانفرنس, تقریباً یہاں کے جو
کوشش ہوگی کہ ہم کاؤنسلرز زیادہ تر جو کاؤنسلرز اور کمیونٹی لیڈرز ان کو ایک پلیٹ فارم پر لائیں اور ان سے بھی ایک لائے عمل تیار کریں. تو میں جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہیں ہم آپ سب سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنے ممبر آف پارلیمنٹ کو لکھیں کہ ہمیں مایوسی ہوئی ہے اس کے اسٹیٹمنٹ سے, تو اس پر وہ پریشر کریں اس کو کہ یہ اپنے بیان کی تردید کرے, یا اس کو ایٹ لیسٹ یہ کہیں کہ جو مقبوضہ کشمیر میں ظلم ستم ہو رہا ہے وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے, اور ہمارے بہن بھائی وہاں سفر کر رہے ہیں 73 سالوں سے, اور اسپیشلی 9 مہینے سے جو لاک ڈاؤن پوزیشن میں ہیں وہ بھی ان پر ایک قیامت سی آئی ہوئی ہے. اس لیے یہ جو نئے لیبر پارٹی کے لیڈر آئے ہیں ان کو ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے, اس سے گریز کریں, کیونکہ ہمیں اس کی بہت ہی تکلیف ہوئی ہے, ہمیں درد ہوا ہے. تو ہم چاہیں گے کہ حالانکہ مجھے جتنے بھی یہاں پاکستانی کشمیری ممبر پارلیمنٹس ہیں انہوں نے مجھے انہوں نے کہا ہے کہ راج صاحب ہم اس پر آپس میں ہماری بات چیت ہوگی ہے, منڈے کو سوموار والے دن ہماری اس کے ساتھ میٹنگ ہے, اور ہم کوشش کریں گے کہ وہ اپنے بیان کی تردید کرے اور اس پر مزید انشاءاللہ کوئی ایسی بات نہیں ہوگی. انشاءاللہ جزاک اللہ. جی وائنڈ اپ کرنے سے پہلے جو ہے نا کہ خاص کر جو ہے نا کہ راجہ سکندر صاحب نے جس بیان کی طرف توجہ دلائی ہے, میں 1 منٹ لوں گا کہ جو لیبر پارٹی کی جو کشمیر پالیسی کے اوپر جو موقف میں جو تبدیلی آئی ہے اس کے اوپر کشمیری پاکستانی تمام پولیٹیکل آرگنائزیشن کی طرف سے کافی رد و بدل آیا ہے, اور خاص کر جو ہے نا سوشل میڈیا پہ واٹس ایپ پہ جو ہے نا ایک پٹیشن بھی ہے, وہ اس کے اوپر دستخط کرنے کے لیے کہا گیا کہ یہ جو ان کی پالیسی پہ جو ہے نا اس طرح کی نہیں مطلب ہے کہ بیان کو بدلنا چاہیے تھا. جو بات جو ہے نا انہوں نے کی اس کے اوپر میں جسٹ 30 سیکنڈ یہ لوں گا کہ جو کشمیر کمیٹی کی جو بات کی ہے, کشمیر کمیٹی ہمیشہ بنتی رہی ہے, مختلف حکومتوں میں بنتی رہی ہے, سوائے نواب زادہ نصر اللہ کے کمیٹی کا جو چیئرمین جتنے دوسرے تھے غیر مؤثر, ان کو کوئی کشمیر کا پتہ نہیں ہے. جس طرح میں نے تھنک ٹینک کی بات کی ہے وہ تو ایک ڈفرنٹ ہے کہ واسٹ میجارٹی کو بہت دنیا دیار گاہ رہنے والے سے کشمیر سے پاکستان سے تھنک ٹینک بنائے کشمیر کے سلسلے میں, اس کو جاگر کرنے کے لیے بین الاقوامی برادری انٹرنیشنل میڈیا قوم تک ایک کیس مضبوط بنانے کے لیے جب سب کو دعوت اگر دی جائے گی تو آرگنائزیشن کو, تو وہ ان میں سے پتہ چل جائے گا کون آ رہا ہے کون ساتھ ہو رہا, یہ یکجہتی دکھاتا نہیں دکھاتا. میرا مطلب یہ کہنے کا جو کشمیر کمیٹی یہ جو حکومتی ہوتی ہے اس میں جو ہے نا کہ میں پہلے بھی پروگرام آپ بھی کریشا ہم نے پروگرام کیا تھا کہ کشمیر کمیٹی کا چیئرمین اگر کشمیری نہیں ہو سکتا, لیکن کم از کم جو ہے نا کہ میرا آج سے میں سکندر صاحب کی تائید انشاءاللہ کریں گے راجہ صاحب اور آپ بھی کریں گے, تو کشمیر کمیٹی کا چیئرمین تو چلو منتخب آپ کرتے ہیں پاکستان سے ہو کہاں سے ہو جیسا بھی ہو کس پارٹی سے ہو وہ تو ہے, لیکن اس کے جو ممبرز ہیں ساتھ وہ کم از کم جو ممبر ہیں وہ کشمیری, وہ کم از کم کشمیری جو ہے نا کہ وہ ایسی چن کے ایسے بندے رکھیں تاکہ وہ ان کو اچھی مشاورت دیں, چیئرمین کو اچھا فیڈ کرے. جب تک وہ بنیادیں مضبوط نہیں ہوگی, جب تک وہ کیس صحیح نہیں اس کو چیئرمین کو جو اس کو پتہ نہیں ہوتا, اتنا زیادہ اس پہ اوپر خراجات ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کشمیر کمیٹی کا جو چیئرمین اتنے خراجات کبھی دیکھا ہی نہیں ہے, کبھی اس نے دورے بھی نہیں کیے, نہ اس کو پتہ ہے. اس کے اوپر بھی جو کمیٹی کے جو دوسرے ممبر ہیں نا وہ بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ صاحب کہ وہ بھی ممبر جو ہے نا کشمیری رکھیں. بہت ویلڈ پوائنٹ ہے. میرے خیال میں راج صاحب کچھ اس میں کچھ اضافہ کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں جی چغتائی صاحب نے بالکل درست فرمایا, میں اس کی تائید کرتا ہوں, لیکن ہے کہ اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں جو نئے آئے ہیں ہمارے جو کشمیر کمیٹی کے چیئرمین شیر یار صاحب, ہم ان کے اوپر بڑے توقعات ہیں ہمارے, اور انشاءاللہ امید ہے کہ وہ اتریں گے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ان کی میٹنگ ہے ابھی انہوں نے بلائی ہوئی ہے, اور یہ جو میٹنگ ہے میں ایگزیکٹ ڈیٹ نہیں مجھے اس کی ہے, میرے پاس ہے پوری لسٹ جو ہوتے ہیں نا ان کے جو ممبرز وہ ایم این ایز ہوتے ہیں, ممبر آف نیشنل اسمبلی, اور ساری پروونس سے ہوتے ہیں. وہ اس میٹنگ پر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے ان کا لائے عمل, تو اس کے بعد اس پر ہم بھی کوئی اس کی ویوز لیتے ہیں اور دوستوں سے مل کر اس پر بھی لائے عمل کو تیار کرتے ہیں. گورنمنٹ پاکستان کو پھر لکھیں گے کہ یہ ہمارے بھی تحفظات ہیں, اور اس کمیٹی پر ہمیں بھی کچھ مطلب کوئی ایسے کشمیری جو لیڈر باہر سے چیز سے ہیں یا ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے. جی انشاءاللہ.
یہ انشاءاللہ. اور ہمارے پروگرام میں الحمدللہ حافظ حسیب سکندر صاحب بھی آئے ہوئے ہیں, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اور قریشی صاحب انتصار کسی توقیر دوست صاحب سے کا کوئی میں پہلے ذکر کر چکا ہوں, ان کا بھی مشکور ہوں. سارے ساتھی جو ہیں مل جل کر ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اگلا پروگرام جو منگل کو رکھیں, چلو ایک دن کا بیچ وقفہ رکھ کے کرتے ہیں کوشش. اور یہاں فیس بک پر ہم اس کا اعلان کر دیں گے پروگرام کا. تو جو ساتھی آج ہمارا پروگرام سن رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ یہاں سے یہ چلیں کم از کم ایک پلیٹ فارم کو مضبوط کرتے ہیں, ویور زیادہ ہوں اور آپ کے کامنٹس آئیں, آپ کا تعاون ہو, آپ کی ریکمنڈیشن ہو. تو اس طریقے سے یہاں سے یہ الحمدللہ یہ رمضان شریف کا ایک مبارک مہینہ ہے, تو ایک آغاز کرتے ہیں انشاءاللہ کہ اللہ تعالی ہماری صفوں کے اندر, ہماری تنظیموں کے اندر اتحاد یکجہتی پیدا فرما کر اللہ کریم سے عرض ہے کہ ہمیں کشمیر کی آزادی جو ہے اور فتح نصرت عطا فرمائے. تو میں آخر میں ایک مختصر جی دعا کرتا ہوں, اللہ تعالی ہم سب کو سب پر رحم فرمائے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد صلوات تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندک الدرجات وتبلغنا باقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات وبعد الممات انا علی کل شیء قدیر. اللہ العالمین یا اللہ سب پر رحم فرما, پوری دنیا پر رحم فرما. اس وقت جو یہ بلا وبا جو یہ کرونا وائرس کی جو شکل میں ایک عذاب نازل ہے, یا اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں محفوظ اور مامون فرما. پورے دنیا کو یا اللہ تعالیٰ اس پریشانی سے نجات عطا فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. جو بیمار دنیا میں جہاں بھی جس طرح بھی ہیں, گھروں میں ہیں, اسپتالوں میں ہیں, سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ ملک کشمیر اور کشمیریوں کے اوپر یا اللہ رحم فرما کر یا اللہ کشمیر کو آزادی کی دولت سے مالا مال فرما. ہم دوستوں کی جو کاوشیں ہیں یا اللہ ان کو بھی اللہ اپنی بارگاہ قبول و مقبول فرما. رمضان شریف کے مقدس ماہ کی برکات حسنات سے یا اللہ تعالی ہم سب کے گھروں میں رحم و کرم, ہم سب کو محفوظ مامون, ہمارے دوست احباب رشتہ دار عزیز و اقارب دنیا میں سارے دنیا کو یا اللہ محفوظ اور مامون فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على النبي وعلى اله وصحبه الى يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. جزاك Allah. Thank you very much. Inshallah we will try to get together again on Tuesday with a new guest, and we will continue to grow our organization, our consolidation from here inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.